گاؤں کی خاموشی ہے، اتنی خاموشی نا رات میں نے کبھی سوتے میں بھی نہیں دیکھی. جب سوئے پڑے ہوتے ہیں نا تب بھی اتنی خاموشی نہیں ہوتی. یہ نعمت ہے، گاؤں والی زندگی جو ہے نا نعمت ہے. میں کہتا ہوں ایسے درخت ہو، چولہا لگا ہو ادھر لکڑی والا، گندم کی روٹی ہو، شوربے والا سالن ہو، پیاز ہو، اور وہ بندہ کھائے. میں اتنی محبت کرتا ہوں نا اس زندگی سے. ویسے تو ہر ٹائم ادھر ادھر ہم لوگ تو شہروں میں اور ادھر پھرتے رہتے ہیں. اب یہاں بے پرواہی ہے، پریشانی نہیں ہے. چھوٹی موٹی تکلیفیں تو ہر جگہ ہوتی ہیں نا، لیکن ادھر نسبتاً بہت کم ہے کیونکہ سکون ہے نا. تو سکون اللہ نے دیا ہوا ہے، تو یہ سکون جو ہوتا ہے نا یہ انمول ہوتا ہے. یعنی اسے امیر اپنی دولت سے نہیں خرید سکتا اور کوئی غریب اس کو دولت پہ بیچ نہیں سکتا. تو یہ انمول چیزیں ہیں، یہ اللہ کی جو نعمتیں ہیں نا اس کے اندر ایک سب سے بڑی نعمتوں کے اندر شمار ہو. تو میں بولتا ہوں یہاں آئیں، یہاں پہ زندگی ہو. جو زندگی ہے اللہ کا شکر ہے، اللہ نے جس کو دی ہے وہ بہت بہتر دی ہے، سمجھنے کی بات ہے نا. لیکن مجھے ادھر کا یہ لائف سٹائل بڑا پسند ہے. تو یہ دیکھیں لیفٹ رائٹ میں گاؤں، یہ چیزیں ابھی وہ آپ نے دوبارہ دکھا دینا، یہ پودے، یہ ہر یہ جگہیں دیکھیں، یہ اس کا مزہ دیکھیں. اور سب سے زبردست اس میں جو ہے نا وہ خاموشی ہے.